اے زمین کے باسیوں، تمہیں تمہارے سورج کا سلام۔ تم مجھے جانتے ہی ہو، کن سے وجود پایا ہوں، پیکرے اجالا ہوں۔ میرا جلنا جلا ہے اوروں کی، میری گردش بقا ہے اوروں کی۔ صبح بہار مجھ سے ہے، لیل و نہار مجھ سے ہے، میں روشنی کی نوید ہوں، موسم کا تغیر مجھ سے ہے۔ میرے باطن کی کرنیں ہزاروں سال کے نوری سفر کے بعد بلا تفریق تمہاری زندگی کی ہر سفر کو روشن بناتی ہیں، اور اسی رو میں ہمیشہ مہوے سفر ہیں۔ مجھے معلوم ہے تم مجھ تلک آنے سے قاصر ہو، تمہارے بشر ہونے کا تقاضا بھی یہی ہے۔ مجھے بس تم سے چھوٹی سی ایک بات کہنی ہے کہ میرے مقصد حیات کو سامنے رکھ کر، نئے برس کی نئی روشنی کو سامنے رکھ کر، کسی کھڑکی سے باہر جھانک کر دیکھو اجالے کو، یا کہیں سے چھن کے آتی روشنی کی لو پکڑ کر اپنے باطن کی کرنوں سے بلا تفریق منور کر دو اوروں کو، روشن کر دو اوروں کو۔ روشن اور